बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद है प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, टैरो कार्ड रीडर हैं, रूहानी इल्म भी रखते हैं। डॉक्टर साहब से आज मैंने कुछ बात करनी है जी, रिस्क में इजाफे के हवाले से। माह रमज़ान शुरू हो रहा है, रमज़ान मुबारक का बरकतों वाला महीना, कि इंसान अपने रिस्क में कैसे बरकत ला सकता है और क्या और किस तरह से कौन सी कुरानी आयत पढ़ के अपने रिस्क में इजाफा, क्योंकि रिस्क में इजाफे के लिए अगर बेहतरीन ज़रिया तो अल्लाह ताला है कि जी अल्लाह ताला से रुजू करें और आपके रिस्क में इजाफा हो जाएगा। आज इसी हवाले से एक वजीफ़ा डॉक्टर साहब हमें बताएंगे कि जी रिस्क में कैसे इजाफा कर सकते हैं। वो डॉक्टर साहब से ही बात करेंगे कि बरकतों वाले महीने में कैसे बरकतें आएंगी। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अल्हम्दुलिल्लाह जी, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सर माशाल्लाह माह रमज़ान शुरू हो रहा है, बरकतों वाले महीने में कैसे बरकतें आएंगी? अल्लाह का जी। आप कोई एक वजीफ़ा जो हमें रिस्क में इजाफे के लिए वो आप बता दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। सबसे पहले ना मैं एक चीज़ यहाँ पे आपको क्लियर करूँ, लोगों के कमेंट्स बड़े वेग किस्म के आ जाते हैं कि जी क्या आपने ये वजीफ़ा किया, हाँ आप इतने अमीर क्यों नहीं हैं, मतलब इस तरह की फालतू बातें बहुत करते हैं लोग। अच्छा, अब मुझे एक बात बताएं, कुरान पाक में जितनी भी सूरतें हैं, अल्लाह ताला चाहता तो एक वर्ड पे कुरान पाक को नाजिल कर सकता था। बिल्कुल मुख्तलिफ सूरतें क्यों हैं? हमारे पढ़ने के लिए और फ़ायदा उठाने के लिए। बिल्कुल ठीक है, अजर सवाब वो अपनी जगह, और किताबुल हिकमा से हिकमत, अक्ल, दानिश वाली, फ़हम, फरासत वाली किताब से फ़ायदा उठाने का नज़रिया या उसका तरीका अपनी जगह। बिल्कुल। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पाक इरशाद है कि मैं अपनी उम्मत के लिए नबूवत में से दो चीज़ें जो हैं वो छोड़े जा रहा हूँ। एक फ़हम व फरासत, जहाँ पे वो फरमाते हैं कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोमिन की फरासत से डरो, क्योंकि ये अल्लाह के नूर की जो रोशनी है उसके अंदर देखता है, सोचता है, समझता है। दूसरा ये जो ख्वाबों की ताबीर है ना, इसके मामले, क्योंकि 46वां हिस्सा भी कहा जाता है नबूवत का, ख्वाब को 40वां भी कहा जाता है। बहरहाल ख्वाबों की ताबीर का जो इल्म है, हज़रत यूसुफ के बाद अगर बेस्ट किसी ने इसके ऊपर काम किया तो हज़रत जो थे ना इब्ने सीरीन, उन्होंने काम किया इसके ऊपर। बहरहाल इसी तरह आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें कुरान का तोहफ़ा जो है वो अल्लाह की ज़बान है, इससे पहले भी इल्हामी कुतुब आती रहीं। बिल्कुल ठीक है, सारी हमारे लिए काबिल एहतराम है। तो बात ये है कि ये वीडियो वही लोग देखें जो इस तरह के कमेंट्स कम से कम ना करें, कुरान की बात है। बिल्कुल। अच्छा, दूसरा, सबसे पहले आपको मैं बताता हूँ कि आप ये किसी भी वक्त कर सकते हैं। अच्छा। रमज़ान के पहले रोज़े से लेके 9वें रोज़े तक। ये जो है, कई दफ़ा ऐसे होता है भट्टी साहब कि ना पहले रोज़े से 9वें रोज़े तक मैं आपको अर्ज़ करता हूँ। अच्छा। मैं एक बात आ गई और ज़हन में, कई लोग जो हैं वो फ़ोन कर रहे होते हैं कि जी देखें सैयारों में या सितारों में क्या इशू है। और जो खैर हमने जो इल्म अल्लाह ने दिया है बता देते हैं। नहुसत सैयारगान का जो है ना वो मामला कई दफ़ा आ जाता है। ठीक है, लोगों को सस्पेक्टेड होता है किसी ने जादू कर दिया है, तवीज़ कर दिया है, धागा कर दिया है, बहुत ज़्यादा। ठीक है, मगर होता क्या है कि वो रिज्जत हुई होती है सैयारगान की या नहुसत सैयारगान है, तो उसको, उस ब्लॉकेज को पहले खोलना चाहिए। ठीक है, आप ये कीजिए कि 9 दिन के लिए, 12 दिन के लिए या 40 दिन के लिए ये जो चीज़ मैं बताने लगा हूँ ये करें। अच्छा, ये डिपेंडिंग अपॉन योर सिचुएशन, अगर शदीद तरीन है तो 40 डेज़ तक ले जाएं। ठीक है, वरना 9 दिन या 12 दिन में भी मसाइल जो हैं वो नौस्ते सैयारगान वाले वो क्लियर होते हैं। रास्ते, रिस्क के जो रास्ते हैं ना, या रिस्क के जो पोर्टल्स हैं, ठीक है, वो खुलवाने सबसे मुश्किल काम है, मगर सबसे आसान काम भी है, क्योंकि अल्लाह ताला रज़्ज़ाक़ है। बिल्कुल, उसका वादा है कि उसे रिस्क देना ही देना है। बिल्कुल। अच्छा, एक और चीज़ भी लोग कहते हैं कि कमेंट्स आते हैं कि जी इसकी इजाज़त मांगते हैं कि जी ये इजाज़त है। कुछ लोग कहते हैं कि जी क्योंकि अल्लाह ताला का कलाम है, इसको पढ़ने की इजाज़त भी मांगते हैं कि जी आपकी इजाज़त है कि हम इसको। वो ना इस तरह होता है कि जब आप आते ना 40 दिन के लिए कोई बड़ी तादाद मुकर्रर करके पढ़ रहे हैं आप, तो वो और चीज़ है। ठीक है, उसके लिए इजाज़त भी चाहिए। उसके लिए जिसने ज़कात अकबर कबायर अदा की है ना,
ٹھیک ہے. اس کی اجازت ضروری ہے. اچھا بہرحال یہ 9 دن 12 دن میں اگر آپ کر لیں تو اس کی تعداد بھی کم ہے، وہ میں عرض کر دیتا ہوں. یہ دعا ہے. ٹھیک ہے. کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ لوگ بڑے پریشان رہتے ہیں، کاروبار میں خلل واقع ہو رہا ہے، بھئی دکان بنائی ہے یا آفس بنایا ہے یا کوئی بھی کام شروع کیا، اس میں خلل جو ہے وہ آ رہا ہے، سمجھ نہیں آ رہا، رزق میں تنگی ہو رہی ہے، خدا نخواستہ بیماریاں شروع ہو جاتی ہیں، اللہ معاف کرے. انسان جو ہے کئی دفعہ اچھا بھلا ہوتا ہے، ٹھوکریں کھانے پہ مجبور ہو جاتا ہے. بالکل. اللہ معاف فرمائے. تو ایسے ٹائم میں نا آپ نے یہ کام کرنا ہے. اچھا. آپ جا رہے ہیں، کئی دفعہ بھٹی صاحب یہ بھی ہوتا ہے ڈاکٹر کے پاس بھی گئے ہیں، بیماری سمجھ ہی نہیں آ رہی، پھر ڈاکٹر بھی آپ کہتے ہیں اب دعا کریں. پھر ٹھیک. اچھا یا ٹیسٹ کریں. ہاں ٹیسٹ کرائیں، اس میں بھی سمجھ نہیں آئی تو پھر دعا. بالکل. تو اللہ تعالیٰ سے ہی رجوع وہ بہترین ہے. بے شک. اچھا اگر آپ کہتے ہیں نا جی میں یہ پتھر پہن لوں گا، یہ انگوٹھی پہن لوں گا، اس سے میرا یہ ٹھیک ہو جائے گا، فلانا تعویذ لے لوں گا، یہ صرف ایسے ہی چیزیں ہیں. آپ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کانٹیکٹ میں آئیں، بالکل اللہ خیر کرے گا. ہاں دوائیں ضرور ہیں، وہ میڈیم بن جاتی ہیں، کئی دفعہ ان چیزوں کی ضرورت بھی پڑ جاتی ہے. ٹھیک ہے. مگر زیادہ تر جو معاملات حل ہوتے ہیں نا وہ اللہ سے رجوع کرنے میں ہوتے ہیں. بالکل بالکل. اچھا آپ نے کرنا یہ ہے کہ یہ کام جو کرنا ہے یہ نماز عشاء کے بعد کرنا ہے آپ نے. اچھا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اور آپ نے کرنا یہ ہے کہ 7 دفعہ اول و آخر درود شریف پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. اور آپ نے درمیان میں 70 مرتبہ ان آیات کو اور اللہ تعالیٰ کے ناموں کو پڑھنا. ٹھیک ہے. پاک نام ہے، میں آپ کو عرض کر دیتا ہوں. یہ اب پاسبل تو شاید نہ ہو کہ وہ لکھا ہوا نظر آئے. ٹھیک ہے. مگر یہ ہے کہ اس ویڈیو کو ریوائنڈ کر کے دیکھ سکتے ہیں، لکھ سکتے ہیں. کرنا یہ اول و آخر درود شریف پڑھیں. 9 دن کی نیت کر لیں، 12 دن کی کر لیں. ٹھیک ہے. جو لوگ 40 دن پڑھنا چاہ رہے ہیں وہ بھی. اچھا آپ نے اس دعا کو کتنی بار پڑھنا ہے؟ 70 مرتبہ. ٹھیک ہے. 7 مرتبہ درود شریف پہلے، 7 دفعہ بعد میں. کرنا آپ نے کیا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم درود شریف پڑھ لیا. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہر بار بسم اللہ پڑھنی ہے، یعنی 70 بسم اللہ ہونی چاہیے اس کے اندر. ٹھیک ہے. رحمان رحیم، اللہ کا اسم ذات ٹھیک ہے. رحمان رحیم. اچھا تو ہم نے اس کی رحمت مانگنی ہے نا. ٹھیک ہے. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب ہم نے پڑھنا ہے یا ودودو یا ودودو یا ودودو، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، ٹھیک ہے. قل هو اللہ احد، یحبونہم کحب اللہ والذین آمنوا اشد حبا للہ. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. یہ سورہ بقرہ، سورہ اخلاص اور سورہ انبیاء اور اللہ رب العزت کا صفاتی نام یا ودودو، اس کا کمبینیشن ہے. ٹھیک ہے. یہ اگر خدا نہ خواستہ کوئی سیارگان میں پرابلم ہے، کوئی ہارڈ لک اس وجہ سے بار بار سٹرائک کر رہی ہے، کوئی رجت ہوئی ہے، کوئی بندش آبسٹیکل ہے، وہ اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے دور فرمائے گا انشاءاللہ العزیز. ٹھیک ہے. یہ پڑھ کے پانی پہ دم کر لیں جو مسلک اجازت دیتے ہیں، ورنہ اپنے اوپر دم کر لیں، اللہ سے دعا مانگ لیں. ٹھیک ہے. اور اس سے قرضے سے نجات بھی مل جائے گی کچھ. اچھا اب یہ تو ہو گیا یہ کام. ٹھیک ہے. رزق کے دروازے جو ہیں بالکل وہ اللہ تعالیٰ وہ آپ پہ کھولے گا. اگر وجہ نحوست سیارگان ہے یا ایون نظر بد یا حسد ہے نا، اس کی وجہ سے بھی وہ چیز اوپن ہوتی ہے اور رزق والا معاملہ جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہو گیا جی. بہترین. اچھا اپنی نماز اس کو انٹیکٹ رکھیں. ٹھیک ہے. قرآن پاک روزانہ تلاوت کریں. کچھ بھی نہیں ہے نا بھٹی صاحب تو 10 سے 15 آیات تو ضرور ان کی تلاوت کریں. اور دوسرا یہ ہے کہ استغفار کی کثرت کریں، درود پاک کی کثرت کریں. استغفار سے بھی بہت ساری جو رزق والی پیچیدگیاں ہیں نا وہ دور ہوتی ہیں. آپ استغفر اللہ بھی پڑھ سکتے ہیں. بالکل. آپ اگر آپ کو زیادہ پرابلم ہے رزق سے ریلیٹڈ معاملات میں، 3000 بار پڑھیے روزانہ. ٹھیک ہے. 5000 بار پڑھیے. بہت ساری کتابوں میں 7000 دفعہ بھی آتا ہے. آپ پڑھ لیں اگر آپ کے پاس وقت ہے، ورنہ 3000 دفعہ پڑھ سکتے ہیں. اگر ایکسٹرا آرڈنری آپ کو سپورٹ کی ضرورت ہے، بہت ہی حالات ڈاؤن ہے وہ، اور along with your نماز اینڈ قرآن کریم. کیا بات ہے. بہت شکریہ سر. ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. رزق میں اضافے کے حوالے سے اور جو آپ کے اوپر مشکلات ہیں اس کے حوالے سے بتا رہے تھے کہ جی ایک چھوٹا سا ایک وظیفہ اگر آپ یہ عشاء کی نماز کے بعد پڑھ لیتے ہیں، اول و آخر درود شریف 7 مرتبہ، اور ہر جب بھی آپ نے پڑھنا ہے تو اس سے پہلے بسم اللہ پڑھ کے آپ نے 70 مرتبہ
بسم اللہ پڑھنی ہے اور 70 مرتبہ ہی اسی طرح، یعنی کہ پہلے بسم اللہ پھر یہ وظیفہ. تو انشاءاللہ آپ کی مشکلات میں آسانی ہوگی. اپنے لیے بھی دعا کریں، ڈاکٹر صاحب کے لیے بھی دعا کریں، ہمارے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ میاں ہمارے رزق میں اضافہ فرمائے اور ہماری مشکلات میں آسانیاں فرمائے. بہت شکریہ سر. آپ کا بہت شکریہ. سلام پاکستان.